13 things that mentally strong people don't do. आज की किताब एमी मॉरिन साहबा की किताब के हम 5 फायदे डिस्कस कर रहे हैं। पहला फायदा, अगर आप ज़हनी मजबूती चाहते हैं यानी मेंटल स्ट्रेंथ, तो ये किताब और आज की वीडियो आपके लिए है। इसी तरह नंबर 2, अगर आप खुद आगाही यानी सेल्फ अवेयरनेस, अगर आप खुद आगाही चाहते हैं तो ये किताब और ये वीडियो आपके लिए है। नंबर 3, फैसला साजी, डिसीजन मेकिंग, अगर आप डिसीजन मेकिंग को बेहतर बनाना चाहते हैं, आप एक बेहतर डिसीजन मेकर बनना चाहते हैं, तो ये किताब और आज की वीडियो आपके लिए है। नंबर 4, साथियों, अगर आप ज़ाती तरक्की यानी सेल्फ डेवलपमेंट, सेल्फ ग्रोथ, सेल्फ प्रोग्रेस चाहते हैं तो ये किताब आपके लिए है। 5वां फायदा यानी खुद मुख्तारी और खुद इत्मीनान, अगर आप सेल्फ कॉन्फिडेंस और इंडिपेंडेंस चाहते हैं तो ये किताब और ये वीडियो आपके लिए है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, आप देख रहे हैं इल्म की बातें और आज हम बात कर रहे हैं एमी मॉरिन साहबा की किताब 13 थिंग्स दैट मेंटली स्ट्रॉन्ग पीपल डोंट डू। यानी आज की किताब में हम वो 13 चीज़ें डिस्कस करेंगे। इस किताब में हम वो 13 चीज़ें डिस्कस करेंगे जो मेंटली स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं वो ये 13 काम नहीं करते। अभी हम इस किताब के 5 फायदे डिस्कस कर रहे हैं। साथियों, ये किताब 2014 में पब्लिश हुई, लेकिन इस किताब का बैकग्राउंड 2010 में बनता है, जब एमी मॉरिन साहबा 23 ईयर में बेवा हो जाती हैं, यानी उनका शौहर फोत हो जाता है और फिर एक वो इमोशनल और मेंटल ट्रॉमा से गुजरती हैं। अभी इस मामले से, इस ट्रॉमा से निकल ही रही होती हैं तो वो अपनी वालिदा की डेथ का सामना करती हैं। अब एक और मसला, एक और परेशानी, अब इस परेशानी से भी निकलने का वो हल तजवीज़ करती हैं, वो हल तलाश करती हैं। साथियों, इसी दौरान 3-4 सालों के दौरान वो अपने ज़िंदगी से लड़ते भिड़ते ज़िंदगी के कुछ उसूल वज़ा करना शुरू हो जाती हैं। यानी अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाने के असूल, अपने आप को बेहतर बनाने के असूल, बुरे मामलात में, बुरे हालात में, तंग हालात में या परेशानी वाले, ट्रेजेडी वाले हालात में खुद को कैसे उन हालात से बाहर लेके आना है, ऐसे असूल। साथियों, एमी मॉरिन साहबा ने एक मजमून लिखा जिसका टाइटल था 13 थिंग्स दैट मेंटली स्ट्रॉन्ग पीपल डोंट डू। वो 13 चीज़ें जिनको ज़हनी तौर पर पुख्ता लोग, मजबूत जहनों वाले लोग नहीं करते। उसने देखा कि हमारे आसपास, हमारी ज़िंदगी के मामलात में कुछ 13 किस्म की चीज़ें ऐसी हैं जिनको मेंटली स्ट्रॉन्ग होके नहीं करना चाहिए, यानी जिनके ऊपर काबू पा लेना चाहिए, जिनको हमें नहीं करना चाहिए। ठीक, तो अभी हम इस किताब के फायदे डिस्कस करने लगे। पहला फायदा, राइटर कहता है कि अगर आपने अपने आप को ज़हनी तौर पर मजबूत बनाना है, हमारा भी ख्याल यही है कि अगर आप अपने आप को ज़हनी तौर पर मजबूत बनाना चाहते हैं, अगर आप अपने आप को मेंटली स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, तो फिर आपको ये किताब लाजमी पढ़नी चाहिए। ये किताब आपको फिज़िकल और मेंटल, इसी तरह इमोशनल ट्रॉमा से निकलने की राहें बताएगी। आपको इमोशनली और साइकोलॉजिकली और मेंटली स्ट्रॉन्ग बनाएगी। इस किताब का पहला फ़ायदा ये है कि आप अपने छोटे छोटे और बड़े बड़े मसाइल, बड़े बड़े ट्रॉमास
اور بڑے بڑے ایشوز کو حل کرنے جوگے ہو جائیں گے. ٹھیک. اس کتاب کا پہلا فائدہ کیا ہے کہ اس کتاب کو اور ہماری ویڈیوز کو انشاءاللہ سننے کے بعد اور اس کتاب کو پڑھنے کے بعد آپ انشاءاللہ اس قابل ضرور ہو جائیں گے کہ آپ اپنے اندر مینٹلی اسٹرینتھ پیدا کر سکیں, اپنے آپ کو مینٹلی اسٹرانگ بنا سکیں. ٹھیک. دوسرا فائدہ, رائٹر کہتا ہے کہ اگر آپ کو اپنے بارے میں کچھ نہیں پتا ہے, عموماً دیکھیں رائٹر کی جو ایج تھی 23 ایئر یعنی 23 سالہ خاتون, ایک لڑکی جو ہے اس کی شادی ہوتی ہے اور وہ بیچاری بیوہ بھی ہو جاتی ہے. ٹھیک. تو اس ایج میں سیلف ڈسکوری, سیلف اویئرنیس کا کنسیپٹ شاید اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا کہ زندگی جب آپ کو کٹھن مراحل سے گزارتی ہے تب پتہ چلتا ہے. تو ساتھیوں, یہ کتاب آپ کو دوسرا فائدہ دے گی سیلف ڈسکوری کا, خود آگاہی کا, اپنی دریافت کا, اپنے بارے میں جاننے کا. اگر آپ خود سے آگاہ ہونا چاہتے ہیں, اگر آپ خود کو جاننا چاہتے ہیں, اگر آپ اپنی کمزوریاں اور اپنی پاورز کو جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ کتاب لازمی پڑھنا چاہیے. یہ کتاب آپ کو آپ کے بارے میں نالج دے گی. یہ کتاب آپ کو آپ کے بارے میں آگاہی دے گی, آپ کو آپ سے آشنا کروائے گی. تیسرا فائدہ یہ ہے کہ ڈیسیژن میکنگ, فیصلہ سازی. ساتھیوں, ہماری زندگی اور ہماری ترقی اور ہماری زندگی کے ساتھ جڑے ہوئے سارے معاملات اصل میں ڈیسیژن میکنگ پر ہی بیس کرتے ہیں. ہم چاہے گھر میں ہوں, چاہے اپنے بزنس یا کام یا جاب پہ ہوں, ہمیں ہر وقت ڈیسیژنز لینا پڑتے ہیں. چھوٹے چھوٹے معاملات سے لے کر بڑے بڑے کریٹیکل ایشوز تک کے معاملات جو ہیں ان سب میں ایک ہی مہارت چاہیے ہوتی ہے, وہ ہے ڈیسیژن میکنگ. تو یہ کتاب یعنی 13 things that mentally strong people don't do, یہ کتاب آپ کی فیصلہ سازی کی قوت کو بڑھائے گی, آپ کے اندر فیصلہ سازی کی قوت کو مزید بہتر بنائے گی, آپ کو ایک بہتر ڈیسیژن میکر بنائے گی. اس لیے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ڈیسیژن میکنگ کی ضرورت ہے, آپ فیصلہ سازی میں کمزور ہیں یا آپ فیصلہ کرنے میں ڈیلے کرتے ہیں, تو پلیز آپ کو یہ کتاب اور ہماری ان ویڈیوز کو لازمی دیکھنا چاہیے. نمبر 4, ذاتی ترقی, سیلف گروتھ, پرسنل گروتھ. اگر آپ ذاتی ترقی چاہتے ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ذاتی طور پر ڈیولپ ہو جائیں, آپ کی مینٹلی اور فزیکلی جو گروتھ ہے اس میں ڈیولپمنٹ آئے, تو آپ کو یہ کتاب لازمی پڑھنی چاہیے. یہ کتاب آپ کو مینٹلی اسٹرانگ بنائے گی, آپ کو اپنے آپ سے آشنا کرے گی, آپ کے اندر ڈیسیژن میکنگ لے کے آئے گی اور آپ کی جو سیلف گروتھ ہے اس کو امپروو کرے گی. ٹھیک. اور آخری بات, جب آپ کی سیلف گروتھ ذاتی ترقی امپروو ہو جائے گی تو پھر آپ کے اندر ایک خود اعتمادی آئے گی, اور یہ کتاب آپ کو 5واں فائدہ جو دے رہی ہے وہ ہے خود اعتمادی کا, سیلف کانفیڈنس کا. یہ کتاب آپ کے اندر سیلف کانفیڈنس لے کے آئے گی. ایمی مورن صاحبہ کی یہ کتاب آپ کو خود اعتماد بنا دے گی. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر اعتماد کی کمی ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اعتماد کی ضرورت ہے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کلی طور پر یا مناسب انداز میں خود اعتمادی کا مظاہرہ نہیں کرتے ہیں, تو یہ کتاب آپ کو انشاءاللہ پریکٹیکل پوائنٹ آف ویوز بتائے گی, پریکٹیکل اپروچز بتائے گی, جس سے آپ اپنے آپ کو
کانفیڈنٹ بنا سکتے ہیں۔ اور آخری بات، جب آپ کے اندر کانفیڈنس آ جاتا ہے تو پھر آپ خود مختار ہو جاتے ہو، انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں۔ اور یہ کتاب آپ کو انڈیپینڈنس سکھاتی ہے، یہ کتاب آپ کو انڈیپینڈنٹ بناتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ انڈیپینڈنٹ رہیں، لوگ آپ پر حکم مت چلائیں، لوگ آپ کے اوپر حکم نہ چلائیں، آپ لوگوں کے ماتحت نہ رہیں، آپ اتنی ترقی کریں کہ لوگوں کے اوپر آ جائیں، لوگوں سے آگے نکل آئیں، لوگوں سے زیادہ ترقی کریں، ہر ایک کی چھوٹے بڑے کی باتیں نہ سننی پڑیں، تو آپ کو یہ کتاب اور ہماری اس ویڈیو کا سے جڑے ہوئے سلسلے کو آپ لازمی دیکھیے گا۔ ساتھیوں، تو آج ہم نے ڈسکس کیے 13 things that mentally strong people don't do میں 5 فائدے۔ ہم نے آپ کو اس کتاب سے ملنے والے 5 فائدے ڈسکس کیے ہیں۔ نمبر 1، ذہنی پختگی۔ نمبر 2، خود آگاہی، سیلف اویئرنس۔ نمبر 3، فیصلہ سازی، ڈیسیژن میکنگ۔ نمبر 4، سیلف پروگریس۔ اور نمبر 5، خود مختاری اور خود اعتمادی۔ جی جزاک اللہ۔